امام ہمارا ہے۔ نبی اور امام میں ایک فرق یہ ہوتا ہے، نبی صاحب شریعت ہوتا ہے، شریعت پہنچانے والا ہوتا ہے، امام محافظ شریعت ہوتا ہے، امام شریعت کو بچانے والا ہوتا ہے۔ امام کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے اب اس کی کیسے حفاظت کرنی ہے۔ 25 سال تکلیفیں برداشت کر سکتا ہے علی، مگر اسلام کو نقصان نہیں پہنچنے دے گا۔ اپنی میراث لٹتی ہوئی اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں علی، مگر اسلام کو لٹنے نہیں دیں گے۔ علی یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام بچ جائے، اپنی میراث لٹتی ہے تو لٹ جائے۔ اللہ نے ایک ایسا اسوہ اور ایک ایسا نمونہ علی ہمیں عطا فرمایا ہے، کسی اور در پر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ علی کائنات کا عالم امام ہے، اتنا بڑا عالم علی۔ مولا فرماتے کاش کوئی مجھ سے علم لینے والا مجھے مل جاتا، کاش کوئی علم لینے والا ملتا۔ اور وہی جو کلمات نثار کے چند جملے پکیزہ کلمات عرض کرنے لگا تھا، پھر علم کے فضائل بیان کرتے کرتے میرے مولا نے سینے پر ہاتھ مار کے کہا، اِنَّ ہَا هُنَا لَعِلْمًا جَمَّنْ، اے تمہیں یہ سمندر رہے، یہ سینہ علم کے سمندر سے دھاگے مار رہا ہے، یہ سینہ علم کے سمندر سے بھرا ہوا ہے۔ کاش کوئی علم لینے والا ہوتا، کوئی ملے تو ایسے ملے جنہوں نے اس علم کو روزی روٹی کا ذریعہ بنا لیا، پھر کوئی ملا تو ایسا ملا جو نااہل تھا، اس علم کے اہل نہیں تھا، علم کو اٹھا نہیں سکا، علم کا بوجھ ہر کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ جو نااہل ہو، اگر کسی نااہل کو منبر میں بٹھا دیا جائے تو آپ جانتے ہیں وہ کیا کرتا ہے۔ نااہل لوگوں کو منبر میں بٹھا دیا جائے تو آپ جانتے ہیں وہ کیا کرتا ہے۔ آج میں نے ایک نااہل کا ایک کلپ سنا سوشل میڈیا پر، آپ نوجوان مجھ سے زیادہ یقیناً وابستہ ہے، کیا کہہ رہا تھا، کہنے لگا، اب دیکھیں فضائل اتنے، اہل بیت اطہار کے اتنے فضائل ہیں کہ ہمیں جھوٹ کا سہارا لینے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، اتنے اہل بیت اطہار کے فضائل موجود ہے، لیکن وہ کیا سہارا لے رہا ہے۔ کہتا ہے 10 محرم کو جب امام حسین کے سارے اصحاب، ساری اولاد، سارے بیٹے، بھائی، مہمان شہید ہو گئے تو شمر سے کہا، شمر پانی کا ایک پیالہ دے دیا ہے، حسین تیری بیعت کر لے گا، ایک پیالہ لے گیا۔ یہ کیسے ممکن ہے وہ حسین جس نے جناب زہرا کو دودھ پیا ہوا ہو، وہ حسین جو علی اور بتول کی گود میں پروان چڑھا ہو، وہ کیسے یزید کی بیعت کے بارے میں سوچ سکتا ہے، وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ حسین بیعت کر لے گا۔ حسین نے تو 28 رجب کو دربار میں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا، مصری لا یشبہ مصرا، صرف میں نہیں مجھ جیسا قیامت تک اس جیسے کی بیعت نہیں کرے گا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ حسین یہ کہے، جو علی و بطول کا پروردہ ہو، جس نے علی کی آغوش میں تربیت پائی ہو، جس نے بطول کا دودھ پیا ہو، وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں تیری بیعت کروں گا۔ نہ اہل لوگ جب منبر پر آتے ہیں ان نہ اہلوں کی وجہ سے یہ ہمارا مذہب، یہ پکیزہ مذہب بدنام ہوتا ہے۔ کیوں کہتے ہیں غلط تمہیں، کیوں کہا جاتا ہے یہ کافر ہے؟ اب سوشل میڈیا سے مجھ سے زیادہ وابستہ ہے۔ آج کل آپ کو پتا ہے سوشل میڈیا جو ہے، یہ کوئی بات پھیلانی ہو سچی یا جھوٹی، چند سیکنڈ لگتے ہیں بس، وہاں دیر ذرا برابر نہیں لگتی ہے۔ لوگ ہمیں کافر کہتے ہیں، لوگ ہمیں کیا کیا کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں؟ ان لوگوں کی وجہ سے کہتے ہیں، ورنہ ہمارا یہ مذہب، ہمارا یہ دین، یہ ایسا پاک اور پکیزہ دین ہے کہ اس جیسا کوئی اور ہے ہی نہیں ہے۔ تشیع خالی ایک فرقہ نہیں ہے، بلکہ تشیع عین اسلام ہے، تشیع عین دین ہے۔ خالی فرقہ نہیں ہے، تشیع نے راہبری کرنی ہے، تشیع نے یہ دین کے راہبری کرنی ہے، راہبر ہے۔ صلوات بھیجے محمد و اہل بیت محمد پر۔
سینے کے اندر علم کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے. کاش کوئی علم لینے والا مل جاتا، کاش کوئی علم حاصل کرنے والا مل جاتا. کتنے ایسے خطبات ہیں مولا کے جو ضائع ہوئے ہم تک نہیں پہنچے. کوئی علم لینے والا نہیں ہوتا تھا، مولا جنگلوں میں جا کے، نخلستان میں جا کے، کنویں میں منہ ڈال کے خطبے دیا کرتے تھے. علم کا خزانہ، علم کا خزانہ جو ضائع ہوا ہے. یہ درد تھا علی کا، علی کا جو درد تھا، ان میں سے ایک درد یہ بھی علی کا درد ہے کہ کاش کوئی علم لینے والا ہوتا، کاش کوئی مجھ علی سے پوچھنے والا ہوتا. کوئی پوچھتا تھا تو کیا پوچھتا تھا، کھڑے ہو کر کہتے تھے یا علی میری داڑھی کے بال کتنے ہیں، یا علی میرے سر کے بال کتنے ہیں. بھئی یہ کیا سوال ہے، اگر مولا بتا بھی دے تو تصدیق کیسے کرے گا، تو کیسے بتائے گا کہ علی کیا کہہ رہا ہے، علی سچ کہہ رہا ہے. صدق اور قصد کی تو خبر کیسے دے گا. سوال کرتے تھے ایسے ایسے سوال جو فضول سوال ہوتے تھے. مولا کے پاس علم تھا، اور وہ علم جو اللہ کے علم کے ساتھ متصل ہے. ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر. سوال بھیجے محمد والے بیت محمد. بس ایک بات اور عرض کروں گا کہ ہمارے امام اتنے پاک اور پاکیزہ ہیں، ہمارے امام اتنے باحیا اور باعفت ہے، جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا امام نقائص سے پاک ہونا چاہیے، اسی طرح ہمارے امام بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا غلام بھی پاک اور پاکیزہ ہونا چاہیے. جس طرح ہم چاہتے ہیں، یہ جملہ میرا جملہ نہیں ہے، یہ جملہ سرکار علامہ حافظ حسنین صاحب کا جملہ ہے. وہ کہا کرتے تھے جس طرح تیری خواہش یہ ہے کہ پاک اور پاکیزہ امام ہونا چاہیے، ہر قسم سے، ہر قسم کے نقص اور عیب سے پاک امام ہونا چاہیے میرا، اسی طرح امام بھی چاہتا ہے میرا غلام بے حیا نہیں، وہ حیا دار ہونا چاہیے. میرے غلام کی آنکھوں میں حیا ہونا چاہیے، بازار میں جا رہا ہو تو آنکھوں سے حیا ٹپک رہا ہو، بولے تو پتا چلے کہ علی والا ہے، وہ ہی سنے جس پر علی راضی ہے، وہ ہی دیکھے جس پر علی راضی ہے. اور ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ مرضی اپنی کرے، توجہ فرما رہے، مرضی اپنی کرے اور کہے کہ میں علی والا ہوں. جو اپنی مرضی کرتا ہے پھر وہ علی والا نہیں ہوتا ہے. علی والا وہ ہوتا ہے جو قدم قدم پہ رکتا ہے اور قدم قدم سے علی سے پوچھتا ہے، مولا میرا یہ قدم اٹھانا آپ کے نزدیک جائز ہے یا ناجائز، آپ میرے اس قدم اٹھانے پر راضی ہیں یا نہیں ہیں. اللہ ہم سب کو ایسا شیعہ بننے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو امام کا ایسا پکا اور سچا شیعہ اور سپاہی اور مددگار بننے کی توفیق عطا فرمائے. شیعہ کے معنی اگر دیکھیں لغات کے اندر، تو وہاں شیعہ کا مطلب گروہ ہوتا ہے، شیعہ کا مطلب پیروکار ہے، شیعہ کا مطلب طریقے پر چلنے والا ہے. وہاں پہ ایک شیعہ کا مطلب یہ بھی لکھا ہے، شیعہ کا مطلب ہوتا ہے مددگار. شیعہ وہ ہوتا ہے جو مددگار ہوتا ہے، جو علی کا مددگار ہے. اور علی کیا مدد مانگ رہے ہیں، علی یہی مدد مانگ رہے ہیں کہ تم وہ جیسے نہیں بن سکتے، ہم جیسے نہیں بن سکتے، مگر متقی بن کے ہماری مدد کر سکتے ہو. بس اللہ داروں